بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم قیامت کے دن بغیر گوشت والے چہرے کن لوگوں کے ہوں گے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ عز و جل میری امت میں سے 10 طرح کے افراد پر قیامت کے دن اظہار ناراضگی فرمائے گا اور ان کو جہنم میں ڈال دینے کا حکم فرمائے گا اور ان کے جو چہرے ہوں گے بغیر گوشت کے ہوں گے۔ عرض کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ کون سے 10 لوگ ہوں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جن میں پہلے نمبر پر بوڑھا زانی، اور نمبر 2 گمراہ پیشوا، اور نمبر 3 شراب کا عادی، ہمیشہ شراب پینے والا، اور نمبر 4 والدین کا نافرمان، اور نمبر 5 چغل خور، اور نمبر 6 جھوٹا گواہ، اور نمبر 7 زکوٰۃ ادا نہ کرنے والا، اور نمبر 8 سود خور، اور نمبر 9 ظالم ظلم کرنے والا، اور نمبر 10 نماز کو چھوڑ دینے والا۔ اللہ اکبر۔